بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آج میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کون سا درود پاک پڑھتے تھے۔ مولانا محمد سعید احمد مجددی، مدیر اعلیٰ ماہنامہ دعوت تنظیم اسلام گجرانوالہ نے معروف ماہر امراض قلب ڈاکٹر رؤف یوسف لاہور کے حوالے سے لکھا ہے کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا کہ آلو مہا شریف ضلع گجرانوالہ کے خواجہ سید محمد امین شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں روزانہ کثرت سے درود شریف کھجری پڑھنے کو کہا تھا، لہٰذا میرا معمول ہے کہ روزانہ 10,000 مرتبہ درود شریف کھجری پڑھتا ہوں۔